وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور گورنر سندھ عمران اسماعیل کی کراچی میں ایم کیو ایم کے بہادر آباد مرکز آمد، سیاسی صورتحال اور بلدیاتی اختیارات پر بات چیت، ایم کیو ایم کا کراچی اور حیدرآباد کے لیے پیکج کا مطالبہ۔ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں ایم کیو ایم نے ہر مشکل میں ساتھ دیا، آپس میں کوئی اختلافات نہیں۔ وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا ہے آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا معاملہ سیاسی بن گیا، اداروں کے درمیان نیا مساق بنانا ہوگا، بیلنس آف پاور کے لیے ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، اداروں کو اختیارات کی لڑائی میں نہیں پڑنا چاہیے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی یہی بات کی ہے۔ کمرہ عدالت میں کئی لوگ بیٹھے ہوتے ہیں لیکن فیصلہ کرنے والا ایک جج ہی ہوتا ہے، آپ وقت پر فیصلہ نہیں کرتے تو آپ میں اور دیگر لوگوں میں کوئی فرق نہیں۔ لاہور میں چیف جسٹس آف پاکستان آصف سعید کھوسا کا خواتین ججز کی کانفرنس سے خطاب، کہا ججز بننے کے بعد خواتین کا رویہ بھی مرد ججز جیسا ہو جاتا ہے۔ ایڈیلیڈ ٹیسٹ میں پاکستان ٹیم فالو آن کا شکار ہونے کے بعد دوسری اننگ میں بھی لڑکھڑا گئی، تیسرے روز کھیل کے اختتام پر 3 وکٹوں پر 39 رنز بنا سکی۔ اننگ کی شکست سے بچنے کے لیے اب بھی 248 رنز درکار، پہلی اننگ میں یاسر شاہ کے شاندار 113 رنز۔ اور سندھی ثقافت کا دن آج پورے صوبے میں جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے، سندھی ٹوپی پہنے اور اجرک اوڑھے بچوں اور بڑوں کا جشن اور لوک گیتوں پر رقص، کئی شہروں میں نکالی گئی ریلیوں میں مہران ثقافت کے رنگ بکھر گئے۔